السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم إخواننا، طوكيو جامع صلاة الفجر، ندعو لصلاة الفجر، يعني يزيد المسلمين إن شاء الله بالعربي. الأردو على حضرات طوكيو رحنا والون كي گزارش کرتی ہے 20 منٹ یا 30 منٹ بھی ہوگا اپنی کار کے ساتھ مبارک مسجد آنا، فجر نماز انشاءاللہ، فجر نماز کے بعد قرآن تعلیم بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ ہماری طرف سے بھی سلام دعا، ہم بھی جاتی کبھی کبھی دور دور سے جاتی ہے، انشاءاللہ جانے کے لیے کوشش کر دیں. اخبار بولو انشاءاللہ یہ مبارک، اللہ مبارک فرمائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے، من صلى الصلاة الصبح مع الجماعة فهو في ذمة الله، الله پاک کی طرف سے حفاظت. دوسرا حدیث، اللہ مبارک لامتی فی بکورها، وہ برکت والے مالداریت فجر نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا، وہ برا جامع پڑھنے سے علماء حضرات سے ہم سنا، میں طلبہ علماء حضرات سے سنا ہے، برا جامع جماعت کی نماز پڑھنا 500 درجے ثواب، 25-27 معروف ہے حدیث، لیکن یہ بھی بڑا جامع اس زندہ کرنے کے لیے اللہ کا کار ہے، اس کے زندہ کرنے کے لیے اور زیادہ 500 سے اجر، اللہ پاک کی طرف سے حفاظت اور برکت والے مالداریت انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.